ورحمه الله وبركاته. بلى العلا إقامته كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله عرش حق ہے مسند دفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند دفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بڑھتی ہیں کونینوں میں نعمت رسول اللہ کی بڑھتی ہیں کونینوں میں نعمت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی قبر میں لہرائیں گی تا حشر چشم نور کے قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوں گی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوں گی جب طلعت رسول اللہ کی سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاند بدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھے بدین دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی تجھے سے اور جنت سے کیا مطلب ہے منافق دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے
জন্নত রসূলুল্লাহ কি আরশ হক হ্যায় মসনদে রিফাত রসূলুল্লাহ কি খাক হোকর ইশক মে আরাম সে সোনা মারহাবা।